تعليمي أما المعلمة كويتة تعليمي ميلادي تو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ اگر آپ وہ گجرات کے شہداء وہ معصوم خواب جو رات میں آرام گاہ میں تھی نیند میں تھے سو رہے تھے ان کو رات رات موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ان کی بستیوں کو کھنڈیر میں تبدیل کر دیا گیا پاکستان کر دیا گیا مظفر نگر میں وہ ننگا ناچ ناچا گیا ماں اور بہنوں کی عصمت و آبرو سے کھیلا گیا ان کی آوازوں کو چھپانے کے لیے ڈھول نقارے بجائے گئے اور ہماری بہنوں کی ماؤں کی عصمت و آبرو سے کھیلا گیا میرے بزرگ اس بات کی گواہی دیں گے کہ بھاگلپور میں بھی اسی قسم کا ننگا ناچ ناچا گیا تھا بھیونڈی میں بھی ایسے ہی تباہ و تاراجی کی گئی تھی میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے شہر حیدرآباد میں جب پولیس ایکشن ہوا تھا تو اس وقت مسلمانوں کا ایسے قتل عام کیا گیا تھا کہ بولی کنواں جو ہوتا ہے مسلمانوں کی لاشوں سے بھر گیا تھا ہم نے وہ دردناک مناظر دیکھے باوجود اس کے ایسے دھوکے بازوں پر ہم نے بھروسہ کیا لیکن آج میں آپ سے یہ پرزور اپیل کرنے آیا ہوں کہ اگر